السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ جی, اولڈ مسجد بہت ہی پیاری, ماشاء اللہ. یہ جی ان کا مین قبلہ, اور انتہائی خوبصورت طریقے سے سجایا گیا, اور ماشاء اللہ کافی بڑی مسجد ہے. دیکھیے ماشاء اللہ, سبحان سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا خصوصی کرم و فضل فرمائے, اور اس جمعہ کے صدقے ہمارے صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف عطا فرمائے, ہماری غلطی و خطاؤں کو معاف کرے, ہمارے والدین کی مغفرت فرمائے, اللہ پاک ان کے درجات بلند فرمائے, اور جن کے ماں باپ زندہ ہیں اللہ پاک ان کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے. میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ باہر کا کیا موسم ہے, اور انتہائی خوبصورت موسم ہے باہر کا, ماشاء اللہ. بادل بھی بنے ہوئے ہیں, تو میں نے کہا چلو آپ کے ساتھ تھوڑی سی شیئر کرتا ہوں. یہ اولڈ ماسک ہے, اولڈ مسجد ہے, اور بڑا ہی پیارا انہوں نے سسٹم بنایا ہوا, میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلتا ہوں. ماشاء اللہ, انتہائی خوبصورت, انتہائی خوبصورت. ماشاء اللہ, اللہ پاک کا گھر ہے جی, ماشاء اللہ. دین از واٹ کیپس اس ٹوگیدر. جی جی, جناب شوز کی جگہ گھومت ماشاء اللہ چیک کریں جی, انتہائی خوبصورت منظر ہے ماشاء اللہ. چلیں میں بھی گھر جا رہا ہوں, تو یہاں پارکنگ بھی ماشاء اللہ بہت کافی بڑی پارکنگ ہے. اگر جمعہ یا کوئی ایسا کوئی دعا وغیرہ ہوتی ہے یا جنازہ, تو اس کے لیے کافی جو ہے نا جگہ بھی ہے. اور دوسری بات, اجازت چاہنے سے پہلے میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ ان کا ماشاء اللہ سسٹم بھی بڑا پیارا ہے, کہ اگر انسان اس ایریے کا فوت بھی ہو جائے, انہوں نے کمیٹیاں وغیرہ بھی ڈالی ہوتی ہیں, اور ان کے خود کی گاڑی ہے, یہاں تو ایئرپورٹ تک اور یہاں قبرستان تک کے لے جاتے ہیں خود بخود, ماشاء اللہ سے یہ ان کا سسٹم ہے جی. وہاں سے جناب